ख्वाजा आसिफ की नैब के हाथों गिरफ्तारी के पीछे बहुत सारे मुहरकात हैं। इसमें से पहला जो फैक्टर आपको जहन में रखना चाहिए वो ये कि इमरान खान जो वज़ीर आज़म हैं उनकी मुखासमत ख्वाजा आसिफ के साथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और ऑन द रिकॉर्ड भी मौजूद है। आपको वज़ीर आज़म इमरान खान का वो बयान तो याद ही होगा जिसके अंदर उन्होंने अमलन नकल उतारते हुए ये बताया कि किस तरह रोते रोते एक रंगबाज ने कॉल किया पिंडी और कहा कि इलेक्शन के दिन मुझे आप जितवा दें। कि इलेक्शन की रात को शाम को 8 बजे रंगबाज ख्वाजा टेलीफोन कर रहा है जनरल बाजवा को, जनरल साहब मैं इलेक्शन हार रहा हूं, मेरी मदद करें। उसके बाद उन्होंने जुमला कंप्लीट नहीं किया कि उनको जितवाया। अगर गया इस तरह तो किसने जितवाया? ज़ाहिर है पिंडी के अंदर तो जनरल कमर बाजवा बैठे हैं, तो क्या जनरल कमर बाजवा ने जितवाया? लेकिन उन्होंने इससे अपने गुस्से का इजहार यकीनन कर दिया। आपको ये भी बयान याद होगा जिसके अंदर FIA के XDG ने ये बताया कि किस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान की ख्वाहिशात, लोगों की गिरफ्तारियों के बारे में जो फहरिस्त उन्होंने बनाई थी ख्वाहिशात किताबें, उसके अंदर ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी जो है वो टॉप मोस्ट गिरफ्तारी थी। और इस बयान के मुताबिक मुबैना तौर पर वज़ीर आज़म ने XDG FIA को ये फोर्स किया कि आप ये काम करें, और उनके अपने बयान के मुताबिक उन्होंने ये काम नहीं किया, जिसके नतीजे में उनको फिर अपनी नौकरी भी छोड़नी पड़ी और फिर उनकी पेंशन के और रिटायरमेंट के मामलात भी जो हैं वो भी वक्ती तौर पर खटाई में पड़ गए। ख्वाजा आसिफ साहब एक कंपनी थी दुबई की जिसमें वो नौकरी करते रहे एंड ही वाज डिफेंस एंड फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और उन्होंने ये आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी की है। वजीर दिफा थे, वजीर दिफा थे, लेकिन उसके लिए एविडेंस हमें चाहिए होता है। नहीं, एविडेंस था क्या? अवेलेबल एविडेंस क्या था? कुछ भी नहीं। अच्छा, तो आपको ये किसने कहा कि पर्चा होना चाहिए? मैं समझता हूँ ये तो कैबिनेट ने इजाजत दी थी, मैं कैबिनेट की मीटिंग में गया था। ठीक है, ये तो कैबिनेट के मिनट्स हैं। एक पूरा बैकग्राउंड है वज़ीर आज़म इमरान खान का ख्वाजा आसिफ के हवाले से। वो बयान देते रहते हैं, वो तनकीद करते रहते हैं, ज़रा सख्त ज़ुबान बोलते हैं। तो वज़ीर आज़म इमरान की ख्वाहिश जो है कल नैब ने पूरी की। ज़ाहिरन सियालकोट के अंदर से वज़ीर आज़म इमरान खान के जो दस्ते रास्त हैं और बड़े ख़ास शख्सियत हैं उस्मान डार साहब, उनका बराह रास्त ख्वाजा आसिफ के साथ मुकाबला है। बराबर में फिरदौस आशिक अवान जो मंजूर नज़र हैं, वहाँ से जो डायरेक्शंस आती हैं उसके मुताबिक काम करना पड़ता है। तो ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी के अंदर जो मुकामी सियासत है उसका भी बड़ा फैक्टर मौजूद है। एक और ये चीज़ जहन में रखिएगा कि ऐसी गिरफ्तारियां जब होती हैं तो बड़े मामलात के ऊपर से अमूमन मीडिया की नज़र हट जाती है। अब ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी से बड़ी खबर जो है वो यकदम मीडिया से आपको गायब अगर नहीं होगी तो कम से कम मार्जिन्स पे जाती हुई नज़र आएगी कि बिजली की कीमत के अंदर मज़ीद बड़ा इजाफा करने का फ़ैसला कर दिया गया, और यूं ही नया साल शुरू होगा, नया साल का तोहफ़ा जो है ये आपके सामने आ जाएगा और आपकी कमर जो पहले ही टूटी हुई है उसको मज़ीद बिजली के झटके लगेंगे। अब ये जहन से ख़बर तो नहीं निकाल सकते क्योंकि जिन लोगों को ये तजर्बा हो रहा है इन झटकों का वो तो रोज़ाना झटके बर्दाश्त कर रहे हैं ख़र्चों के, लेकिन मीडिया से आप गायब कर सकते हैं। तो तमाम की तमाम आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आप देख रहे हैं, उनका ताल्लुक करप्शन से है, नैब से है, तज्जिए, इवन ये आज का स्टेज जो है ये भी तज्जियाती तौर पर ख्वाजा आसिफ के मामले के ऊपर है। तो बिजली, नौकरियां, नए साल के आते सार ही जो मज़ीद अजाब लोगों पर लागू किए गए हैं वो मीडिया से हट जाती है। ये बड़ी स्मार्ट स्ट्रेटजी आपको नज़र आती है। लेकिन बहरहाल ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी का अगर आप तज्जिया करें तो इसकी अहमियत ये भी है कि ख्वाजा आसिफ उन लोगों में से थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जो हमेशा से शहबाज शरीफ वाली लाइन लिया करते थे। ये पूरे का पूरा ग्रुप था जिनका ख्याल था कि ज़्यादा लड़ाई नहीं करनी चाहिए। इनके पिंडी के साथ ताल्लुकात भी थे, मीटिंग्स और टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ करता था। और जो आखिरी मरतबा जो बड़ा ख्वाजा आसिफ का पार्टी के अंदर जो मामला चला जिसके ऊपर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नाराज़ भी हो गए और कई दिन नाराज़ रहे ख्वाजा आसिफ के साथ, वो ये था कि आप शहबाज शरीफ के पास जाकर दरमियाना रास्ता निकालने की बात क्यों कर रहे हैं। कमेटी बना दी गई थी और उस कमेटी को ये कहा गया था जी कि आप जाएं और बात करें शहबाज शरीफ के साथ कि जी कोई दरमियाना रास्ता निकालें। ख्वाजा आसिफ हमेशा से दरमियाने रास्ते की बात करते रहे, मुफाहमत की बात करते रहे हैं,
آپ کو لہٰذا کبھی وہ اسٹیج کے اوپر مریم نواز کے ساتھ نظر نہیں آئیں گے, کبھی پارٹی میٹنگز کے اندر آپ کو نظر نہیں آئیں گے, جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہوتی ہیں اس کے گرد نظر نہیں آئیں گے. تو وہ ان لوگوں میں سے رہے ہیں, ایاز صادق کی طرح, مفتاح اسماعیل کی طرح, کسی زمانے میں خاقان عباسی کی طرح بھی, اگرچہ خاقان عباسی جو شاید 51% جو تھے وہ دوسری سائڈ آف دی آرگومنٹ پہ تھے, لیکن جب سے ان کے ساتھ نیب نے وہ ہاتھ کیا جو کیا اور ان کی میڈیا کے ذریعے درگت بنانے کا بندوبست کیا گیا, تو ظاہر ہے انہوں نے پھر ایک سٹینڈ لیا اور اب وہ مکمل طور پر وہی بیانیہ لے کے چلتے ہیں جو نواز شریف لے کے چلتے ہیں. تو خواجہ آصف ان لوگوں میں سے رہے ہیں جو درمیانے رستے کی بات کرتے ہیں. یہ ایک عجیب کہانی ہے کہ ایک طرف سے آپ ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف سے ان تمام لوگوں کو جیل کے اندر ڈال رہے ہیں جو ڈائیلاگ کے ذریعے معاملات کو آگے چلانا چاہتے ہیں. تو ایک بڑی لڑائی کی آپ تیاری کر رہے ہیں, اور لڑائی کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے عملاً کہ ہم وہ تمام قوتیں جو ڈائیلاگ کے ذریعے ہمارے لیے پولیٹیکل سپیس کم کر رہی ہیں ان کو تو ہم جیل کے اندر ڈالیں. تو ایک PMLN جیل گروپ بھی ہم بنا دیں, جیل کے اندر بیٹھ کے اگر ہم مفاہمت کی بات کرنی ہے تو کرتے رہیں. اور لڑائی اگر بڑھے گی تو اس کے اندر ٹھیک ہے, لڑائی پھر نون لیگ کی اور PDM کی ہے وہ فوج کے ساتھ ہوگی, تو وہ فوج خود ہی لڑائی کر لے گی. تو جو درمیان کی بات کرنے والے ہیں ان کو آپ جیل میں ڈال دیتے ہیں, جو لڑائی کی بات کرنے والے ہیں ان کی لڑائی فوج کے ساتھ کروا دیتے ہیں, اور دونوں صورتوں کے اندر آپ بڑے معتبر بن کے بیٹھے رہتے ہیں. تو خواجہ آصف کی جو گرفتاری ہے وہ بڑی اس حوالے سے اہم ہے سیاسی طور پر کہ یہ ایک سیاسی ایک ٹول ہے. نیب کی کارروائیوں کے اوپر اب بحث کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. نیب بطور انسٹیٹیوشن جو عدلیہ اس کے بارے میں بیانیہ دے چکی ہے اس میں آپ اضافہ نہیں کر سکتے. وہ بھلے پریس ریلیز جاری کرتے رہیں, بتاتے رہیں کہ جی ایسٹس بیانڈ مینز جو ہیں وہ آپ ایکسپلین نہیں کر پائے, اور آپ نے یہ پیسے کہاں سے بنائے, اور یہ کاغذ آپ نے نہیں دیے, وہ کرتے رہیں یہ باتیں. اور وہ جن ایسٹس کی آپ بات کر رہے ہیں اگر آپ اس کو بھی دیکھ لیں تو اگر خواجہ آصف جیسا زیرک آدمی جو بزنس کو سمجھتا ہے اگر اس نے کسی جگہ پر ڈالرز کے اندر ہی انویسٹ کیا ہوگا تو پچھلے جب سے انہوں نے کام شروع کیا اور جب وہ یہاں پر موجود ہے جو ڈالر کی قیمت کے اندر فلکچویشن آئی ہے اس سے نہ جانے کتنے ارب روپے بن سکتے ہیں. تو یہ تو ایسٹس کی بحث تو بالکل لا یعنی اور بے معنی قسم کی بحث ہے. لہٰذا نیب جو بات کر رہا ہے اس کو آپ کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, جو سیاسی معاملہ ہے اس کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. اب بڑا ایشو یہ ہے کہ جب خواجہ آصف جیسے لوگوں کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے تو پھر PMLN کے اندر جو آرگومنٹ یہ کیا جا رہا تھا کسی زمانے میں کہ ابھی بھی گنجائش موجود ہے آپ بات کریں, وہ آرگومنٹ جو ہے مکمل طور پر ڈیفیٹ ہو جاتا ہے. پہلے شہباز شریف کی گرفتاری اور حمزہ شہباز کو مسلسل جیل میں رکھنے کی جو سیاست ہے اس کے ذریعے اس آرگومنٹ کو ڈیفیٹ کروایا گیا, اور اب خواجہ آصف جیسے لوگوں کو جیل میں ڈال کر اس آرگومنٹ کو ڈیفیٹ کروایا گیا. تو جو اگر اسٹیبلشمنٹ یا مقتدر حلقے چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل سپیس کریٹ ہو, وہ سپیس تو ان لوگوں کے جانے کے بعد آپ کو بالکل ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. تو ایک لڑائی کا بندوبست کیا جاتا ہے. خواجہ آصف کی جیل کے جانے کے بعد تصور یہ کیا جا رہا تھا کہ شاید اس کے اوپر جماعت سٹینڈ نہ لے. بہت ساری جو گرفتاریاں ہوئیں اور بہت سارے جو ٹرننگ پوائنٹس تھے اس کے اوپر یہ گروپ PMLN کے اندر جو یہ سٹینس لیا کرتا تھا کہ ہم نے بات کرنی ہے وہ خاموشی اختیار کرتا ہوتا تھا, وہ بہت زیادہ بڑھ کے بات نہیں کرتا ہوتا تھا. خواجہ آصف اس گروپ کا حصہ رہے ہیں, ٹویٹس وغیرہ کرتے رہے ہیں, لیکن جو بڑے اہم معاملات ہیں اس سے صرف نظر بھی کرتے رہے ہیں. خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ شاید PMLN جو ہے اس کے اوپر وہ سخت سٹینڈ نہیں لے, لیکن دو سٹینڈ آپ کو نظر آئے. ایک نواز شریف صاحب نے ایک بیان جو ان کا سامنے آیا اس کے اندر لیا زیادہ اثاثے, یہ کیا اپنا ڈرامہ ہے. اس میرا خیال ہے اس سے بڑا کوئی ڈرامہ جو ہے نا وہ ہم نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا. آمدن سے زیادہ اثاثے, یہ کیا کیس ہے, یہ کیا اپنا احتساب ہے. اور دوسرا سٹینڈ مریم نواز نے اپنا جو پریسر کیا اس کے اندر لیا. PMLN اور PDM اس پہ اپنا ریاکشن دے گی اور خواجہ آصف کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا ورنہ معاملات کہیں سے کہیں جا سکتے ہیں. یہ وارننگ ہے آپ کے لیے. تو یہ جو PMLN کی طرف سے سٹیٹمنٹ جا رہا ہے وہ یہ کہ چاہے خواجہ آصف جو سافٹ لائن لیتے ہیں یا وہ لوگ جو ہارڈ لائن لیتے ہیں, اگر آپ نے پارٹی کی قیادت کے اوپر ہاتھ ڈالا تو پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہے. تو ان لوگوں کے لیے میرے خیال میں یہ بہت بڑا اور اسٹرانگ میسج ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی پلیٹ فارم سے ہٹ کے ہم اپنی سیاست کو چلا سکتے ہیں اس ماحول کے اندر. تو پارٹی ان کو مکمل طور پر اون کرتی ہے, پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے, باوجود اس کے کہ نواز شریف مریم نواز کا جو بیانیہ جو پارٹی کا بیانیہ بن گیا ہے
اس سے خواجہ آصف کو شدید قسم کے اختلافات بھی رہے ہیں. اور وہ جو نقطہ آخر میں جو میں نے پہلے بیان کیا تھا، یہ بڑی عجیب بات ہے. ایک ایسا شخص جو وزیر اعظم کے اپنے بیان کے مطابق GHQ کے اندر کال کر کے اس نے اپنے آپ کو منتخب کروایا، اب وہ نیب کی کسٹڈی کے اندر ایکسپلین کرتا پھر رہا ہے. تو پھر اگر GHQ کو کال کر کے انہوں نے اپنے آپ کو منتخب کرایا، تو GHQ کس قسم کے لوگوں کو منتخب کرواتا ہے جو آخر میں آ کے نیب کی کسٹڈی میں چلے جاتے ہیں؟